بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پردیسی نیوز کے ساتھ میں ہوں ساجد علی سعودی عرب میں کرونا وائرس کے احتیاطی تدابیر کے خلاف ورزی پر جرمانے میں تیزی سامنے آئی ہے اس تیزی کی وجہ کرونا وائرس کی دوسری لہر ہے جس کی وجہ سے سعودی عرب نے اپنے تمام بری بحری اور فضائی راستے بند کیے ہیں یعنی تمام انٹرنیشنل فلائٹ بھی ایک ہفتے کے لیے معطل کیے ہیں اور وزارت داخلیہ کے مطابق حالات کو جانچنے کے لیے اس میں مزید ایک ہفتے کی توسیع بھی کی جا سکتی ہے سعودی عرب میں اگر آپ کرونا وائرس کے احتیاطی تدابیر کے خلاف ورزی کرتے ہو تو آپ کو جرمانہ دینا پڑتا ہے مثلا اگر آپ ماسک صحیح طریقے سے نہیں پہنتے یا آپ نہیں پہنتے ماسک تو آپ کو 1000 ریال جرمانہ کیا جاتا ہے جو کہ کافی زیادہ لوگوں کو جرمانہ کیا جا چکا ہے شروعات میں تو اس میں نرمی تھی لیکن اب کوئی بھی نرمی نہیں کی جاتی ہے اور اگر کہیں پر بھی آپ کو اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پکڑا جاتا ہے تو اسی وقت آپ کو جرمانہ کیا جاتا ہے سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی اس کے متعلق ایک گلہ کرتے ہیں کہ یہ جرمانہ صرف اور صرف اجنبیوں کے لیے ہے سعودیوں کو جرمانہ نہیں کیا جاتا اور یہ جرمانہ بھی کافی زیادہ ہے اور سعودی حکومت چاہتی ہے کہ اجنبی اپنے ملکوں میں پیسہ نہ لے کے جائے جتنا پیسہ وہ سعودی میں کماتے ہیں وہ واپس سعودی حکومت کو واپس کیا جائے لیکن آج میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک ایسی ویڈیو شیئر کروں گا کہ جس میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ اس میں جتنے بھی لوگوں کو پکڑا جا چکے وہ تمام کے تمام سعودی نیشنلٹی ہے اس میں مرد اور خواتین دونوں برابر کے شریک ہیں یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بھی بندہ اس کی خلاف ورزی کرے احتیاطی تدابیر کی تو ان کے ساتھ برابر کا سلوک کیا جاتا ہے اس میں ملکی اور غیر ملکی کے ساتھ یہ نہیں ہے کہ اگر ایک سعودی ماسک نہیں پہنتا تو اس کو چھوڑ دیا جائے گا اور اگر اسی جگہ پر غیر ملکی نے ماسک نہیں پہنا تو اس کو جرمانہ کیا جائے گا حالانکہ ہم سب کو چاہیے کہ دوسروں کو بلیم کرنے سے بہتر ہے کہ ہم اپنی غلطی کو خود سوارے ہم کو چاہیے کہ ہم جتنے بھی یہ احتیاطی تدابیر ہیں اس پر عمل کریں یہ صرف یہ کرونا کے احتیاطی تدابیر نہیں باقی بھی اس ملک کے جتنے قوانین ہیں ان کا احترام کرنا ان پر عمل کرنا ہم سب کا فرض ہے کیونکہ اسلام بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ آپ جس ملک میں بھی رہتے ہو چاہے وہ غیر اسلامی ملک ہو لیکن اس کے قوانین پر آپ کو عمل کرنا ضروری ہے ہاں اگر ہمیں یہاں پر کچھ قوانین پسند نہیں ہے تو پھر ہم کو یہ ملک چھوڑنا ہی پڑے گا کیونکہ اس ملک میں اگر ہمیں رہنا ہے تو اس کے قوانین پر عمل پیرا ہونا ضروری ہے یہ ویڈیو آپ لوگ ملاحظہ کریں اور اس کے متعلق اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس بکس میں دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حياكم الله متابعين سناب الداخلية تواصل الأجهزة الأمنية بشرطة منطقة الرياض جهودها في متابعة وتطبيق الإجراءات الاحترازية والتدابير الوقائية ورصد المخالفين في الأماكن العامة طيب اخوي الله يجزاك خير ليش ما انت لابس كمامتك؟ والله اني لابسها بس كنت المرحله طيب انا تعرف الواحد شبعان طيب الله يجزاك خير انا اكلمك عن المكان هذا مكان تجمع ناس فمن المفترض انك لبست كمامتك السلام عليكم مساك الله بالخير اخوي اخوي ليش ما انت لابس الكمام بالشكل الصحيح؟ كذا ايه انكتم منها شوي بس ما لها دخل طيب المفروض انك يعني كمامتك انت وانا اخوك هنا يعني بين تجمع ناس صادق بس والله اعطني هويتك انا قمت بس كمامتي والله انا كيف؟ اكلم الجوال كنت داخل طيب انت هنا وانا اخوك مخالف مخالف للنظام طيب اعطني هويتك كرما انت ما لبست كمامتك بالشكل الصحيح وطبعا يعني بين زحمه الناس فتعتبر مخالف صحيح انت شم هوي شوي طيب انت بين ناس وفي مجمع المفروض انك لابس كمامتك بالشكل الصحيح لو سمحت تعال لو سمحت اخوي ليه ما انت لابس الكمامه بالشكل الصحيح كيف انت اللي معك كيف اقول انك تعمل قاعد انت بين ناس هنا وبين زحمه المفروض انك لابس الكمامه بالشكل الصحيح طيب اعطني هويتك طيب الله يجزاك بس الله يجزاك خير هذا ما هذا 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 ما يمنع انك ما تلبسين الكمام انت يعني تعرفين المكان هذا مكان تجمع ناس صح صادق خلاص اعطينا هويتك كرمه خلاص اعطينا هويتك اختي الله يجزاك خير طيب مخالفه فيها ولا كيف؟ صحيح انتم ما لبستوا الكمام بالشكل الصحيح مخالفين طيب اعطوني هوياتكم لو سمحت اخوي انت يعني جاي بين زحمه الناس
ولا ارتديت الكمامة؟ والله أني نسيتها في السيارة. أخوي ليش ما تلبس كمامتك؟ والله أني بالشكل نسيت الصحيح. كيف؟ والله العظيم أني نسيت. عدم لبس الكمام. ما لبست الكمام بالشكل الصحيح. لا بس نسيت. كيف؟ عشان كنت في السيارة بس نازلة. إيه بس أنت ما لبست الأخت الكمام بالشكل الصحيح. وهذا يعتبر مخالف. مخالف للنظام. خلاص.